السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلم له رمضان سلمت له سنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله فرض صيام رمضان وسننت لكم قياما فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ محترمہ مائیں اور بہنیں، اللہ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہم سب کو تھوڑی دیر کے لیے دین کی باتیں سننے کے لیے یہاں اس مدرسے میں جمع فرمایا۔ دعا کرو اللہ سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے۔ مابین دل میں ایک نیت اور ایک ارادہ کر کے بیٹھو
जितनी भी बातें सुने अमल की नीयत से सुनेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए कि सुनना और सुनाना तो बहुत सी मर्तबा होता है, नहीं होता तो ज़िंदगी में अमल नहीं होता, और असल ज़िंदगी बनती है, असल ज़िंदगी संवरती है, अमल से संवरती है। और कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन खुशखबरी सुनाते हैं। अल्लाह फरमाते फबश्शिर इबाद, मेरे बंदों को और मेरी बंदियों को खुशखबरी सुनाओ। कौन से बंदे, कौन सी बंदियाँ? अल्लाह कुरान करीम में बयान फरमाते हैं अल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौल फ़यत्तबिऊन अहसना। अल्लाह फरमाते मेरे वो बंदे और मेरी वो बंदियाँ जो दीन की बातों को, कुरान की बातों को, हदीस की बातों को ध्यान से सुनते हैं, तवज्जो से सुनते हैं। माँ बहनों, सुनना भी ध्यान से होना चाहिए, तवज्जो से होना चाहिए, अदब से होना चाहिए, तलब से होना चाहिए। फरमाया कि मेरे वो बंदे और मेरी वो बंदियाँ जो दीन की बातों को, कुरान की बातों को, हदीस की बातों को ध्यान से सुनते हैं, तवज्जो से सुनते हैं, फ़यत्तबिऊन अहसना, और उस पर अच्छा अमल करते हैं। क्या मतलब है? अल्लाह रब्बुल आलमीन जैसा चाहते हैं वैसा ही अमल करते हैं। सुनना है ध्यान से, तवज्जो से, फिर अमल अपनी मर्ज़ी का नहीं होना चाहिए, पैदा करने वाले रब की मर्ज़ी का होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जैसा चाहते हैं वैसा ही अमल करते हैं, तो इनाम क्या मिलेगा? अल्लाह कुरान करीम में बयान फरमाते हैं उलाइकल्लज़ीना हदाहुमुल्लाह व उलाइका हुम उलुल अलबाब। अल्लाह फरमाते मेरे बंदों और मेरी बंदियों, तुम ज़मीन पर अमल की नियत करोगे, तुम ज़मीन पर अमल का इरादा करोगे, मैं रब्बुल आलमीन आसमानों पर तुम्हारे लिए हिदायत के फ़ैसले कर दूंगा। और याद रखो माँ बहनों, हिदायत से बढ़कर कोई दौलत हो नहीं सकती। दुनिया की मुख्तसर सी ज़िंदगी में, दुनिया की ख़त्म होने वाली ज़िंदगी में इंसान को सब कुछ मिल जाए लेकिन हिदायत न मिले, आमाल सालिहा की तौफीक न मिले, उस इंसान की दुनिया की ज़िंदगी बेकार है। और जिसकी दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह को नाराज़ करके बेकार हो गई, जिसकी दुनिया की ज़िंदगी अल्लाह को नाराज़ करके बिगड़ गई, अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए, उसकी आखिरत की ज़िंदगी दुरुस्त नहीं हो सकती है। इसलिए कि अल्लाह पाक ने दुनिया की ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी बनाने के लिए, दुनिया की ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी संवारने के लिए नसीब फरमाई है। बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हम सबको अमल की भी तौफीक नसीब फरमाए और अल्लाह पाक हम सबको हिदायत की दौलत से भी मालामाल फरमाए। एक सहाबी ने हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर लिया, मेरे महबूब हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी बंदे के बारे में या किसी बंदी के बारे में हिदायत का फ़ैसला कर दे तो हिदायत के फ़ैसले का क्या मतलब है? हिदायत देने वाली ज़ात एक अल्लाह की है। याद रखो, कोई नेक अमल हम अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकते हैं जब तक कि हमारा पैदा करने वाला अल्लाह हमें नेक अमल की तौफीक न दे देवे, और कोई गुनाह से हम अपनी मर्ज़ी से नहीं बच सकते हैं जब तक कि हमारा पैदा करने वाला अल्लाह हमें गुनाहों से बचने की ताकत और क़ुव्वत अता न फरमा देवे। सहाबी ने हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर लिया, ओ मेरे महबूब हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रा बतलाइए अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी बंदे के बारे में या किसी बंदी के बारे में हिदायत का फ़ैसला कर दे तो हिदायत के फ़ैसले का क्या मतलब है? हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो मेरे सहाबाए किराम, क़यामत तक के आने वाले उम्मतियों को ये पैगाम सुनाया है, हिदायत के फ़ैसले का मतलब ये है अल्लाह मौत के वक्त ज़रूर कलमा नसीब फरमाएंगे। इससे बड़ा इनाम क्या हो सकता है कि हम दुनिया से जा रहे हो और हमारी ज़ुबान पर जारी हो जाए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस शरीफ में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सच्ची ज़ुबान मुबारक से ये बात बयान फरमाई, मन काना आखिरु कलामी ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह बिगैरि हिसाबि वला किताब औ कमा क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने दुनिया से जाते हुए अपनी ज़ुबान से ये कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे आका हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे बग़ैर हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल फरमा देंगे। माँ बहनें, मुझे मुख्तसर बतलाना ये है, दुनिया की ज़िंदगी बहुत शॉर्ट ज़िंदगी है, ख़त्म हो जाएगी। अब वो नहीं मालूम कब ख़त्म होने वाली है। मरना हर किसी को है,
مرنے کے بعد کے دو ٹھکانے، ایک جنت اور ایک جہنم۔ جنت نیک لوگوں کا ٹھکانہ جنہوں نے دنیا کی زندگی میں اللہ کو راضی کیا، اللہ کے احکام کے مطابق زندگی گزاری، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق زندگی گزاری، ان کا ٹھکانہ مرنے کے بعد جنت ہے۔ اور ایک دوسرا ٹھکانہ جہنم۔ جہنم ان لوگوں کا ٹھکانہ ہے جنہوں نے دنیا کی زندگی میں اللہ کو ناراض کیا، نمازوں کی کوئی پرواہ نہ کی، حلال اور حرام کی کوئی پرواہ نہ کی، ہمیشہ نفرت پھیلاتے رہے، ہمیشہ دشمنیوں میں زندگی گزارتے رہے، رمضان المبارک کے روزے کی کوئی پرواہ نہ کی اور اپنی منمانی زندگی گزارتے رہے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ حدیث شریف میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی وہ عورت جس نے اپنی زندگی میں صرف 5 کام کر لیے۔ ماں بہنوں سنو، اللہ رب العالمین نے تمہیں کیا مقام دیا ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں کیا مقام دیا ہے، تمہاری کیا شان ہے، تمہارا کیا مرتبہ ہے۔ صحیح حدیث میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی وہ عورت جس نے اپنی زندگی میں صرف 5 کام کر لیے، 5 کام کرنے کی برکت سے جب وہ دنیا سے جائے گی تو جنت کے 8 دروازوں میں سے ہر دروازے سے اس عورت کو بلایا جائے گا، اللہ کی بندی مجھ میں سے داخل ہو جا۔ اور حدیث شریف میں لکھا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس عورت سے کہا جائے گا جنت کے 8 دروازوں میں سے جس دروازے سے تو جنت میں داخل ہونا چاہتی ہے داخل ہو جا۔ اور بڑی زبردست بات علماء نے بیان فرمائی ہے، زبردست بات بیان فرمائی علماء نے۔ اللہ کے نیک بندے، اللہ کے برگزیدہ بندے، علماء کرام نے بڑی زبردست بات بیان فرمائی ہے، او لوگو اللہ سے جنت نہ مانگو بلکہ زندگی میں اعمال ایسے کرو کہ جنت خود تمہیں مانگنے لگے۔ اور حدیث شریف میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے مہینے کے بارے میں بیان فرمایا کہ جب رمضان کا مہینہ اللہ پاک تمہیں نصیب فرما دے تو رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ رب العالمین سے جنت کا سوال کرو، اللہ رب العالمین سے جنت کو مانگتے رہو۔ یہ جنت ایک نیک لوگوں کا ٹھکانہ ہے جس میں سکون ہی سکون ہے، جس میں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں، کسی قسم کا کوئی دکھ نہیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان المبارک کے مہینے میں جہنم سے اللہ سے پناہ مانگو، اس لیے کہ ماں بہنیں ہم دنیا کی آگ برداشت نہیں کر سکتے ہیں، دنیا کی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے ہیں۔ تو جب دنیا کی تکلیف برداشت نہیں ہوتی ہے، دنیا کی آگ برداشت نہیں ہوتی ہے، تو پھر جہنم کی آگ کو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم سے پناہ مانگنے کو بھی کہا رمضان المبارک کے مہینے میں۔ اور حدیث شریف میں موجود ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا وہ امتی جس نے فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ ایک چھوٹی سی دعا پڑھ لی، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، 7 مرتبہ پڑھے، اور مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے، فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھ لیے، اور اس دن اس کا انتقال ہو گیا، اللہ پاک اسے جہنم سے آزادی کا فیصلہ سنا دیں گے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ اللہ پاک اسے شہیدوں کے ساتھ کھڑا کریں گے۔ مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ یہ دعا پڑھی ہے، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اور اس رات میں موت آ گئی، اللہ رب العالمین جہنم سے آزادی کا فیصلہ سنا دیں گے اور شہیدوں کے ساتھ کھڑا کریں گے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ جو اللہ کا بندہ یا جو اللہ کی بندی روزانہ فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ اس دعا کو پڑھے، اللہم اجرنی من النار، مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے اللہم اجرنی من النار، تو اللہ رب العالمین اسے آگ سے پہنچنے والی تمام تکلیفوں سے بچائے رکھیں گے۔ اس لیے کہ جب اللہ پاک جہنم کی آگ سے چھٹکارا نصیب فرما سکتے ہیں تو دنیا کی آگ سے کیوں نہیں بچا سکتے؟ تو جنات بھی آگ کے بنے ہوئے ہیں، تو جنات اور جادو کی تکلیف سے بھی اللہ پاک اسے بچائے رکھیں گے۔ تو میں اصل بات یہ کہہ رہا تھا، میری امت کی وہ عورت ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا جس نے اپنی زندگی میں صرف 5 کام کر لیے۔ سب سے پہلا کام 5 وقت کی نماز کا اہتمام۔ ماں بہنوں، اللہ پاک نے ہمیں مسلمان کے گھر میں پیدا کیا ہے، اللہ رب العالمین نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا ہے۔ مسلمان ہونے کے بعد سب سے بڑا اگر ہم پر کوئی فریضہ عائد ہوتا ہے تو 5 وقت کی نماز کا اہتمام ہے۔ اور حدیث شریف میں موجود ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی دنیا سے چلا جائے گا سب سے پہلے کسی چیز کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا تو نمازوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اور حدیث شریف میں
موجود ہے او میرے امتیوں اگر تم نماز کا اہتمام کرو گے اللہ پاک زندگیوں میں سکون و اطمینان نصیب فرما دیں گے, روزی کے دروازے اللہ پاک کھولتے چلے جائیں گے. ماں بہنوں تم گھر میں نماز پڑھو گی, گھر میں نماز پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک تمہارے معصوم بچے تمہیں نماز پڑھتے ہوئے دیکھیں گے. اللہ پاک تمہارے معصوم بچوں کو تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں گے, گھروں میں محبت قائم فرما دیں گے. اور شیطان مردود جو دنیا میں بھی ہمیں اللہ کے احکام پر چلنے نہیں دیتا بلکہ ہمیشہ شیطان مردود کی یہ کوشش رہتی ہے کہ ہم اللہ کو ناراض کرنے والے کام کریں, گناہ کریں. لیکن حدیث شریف میں موجود ہے 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرنے والا شیطان مردود کے حملے سے زندگی میں بھی محفوظ رہتا ہے. اور جب ہم دنیا سے جا رہے ہوتے ہیں تو شیطان مردود کی پوری یہ کوشش ہوتی ہے کہ دنیا سے جانے والا کوئی اللہ کا بندہ, دنیا سے جانے والی کوئی اللہ کی بندی ایمان کے ساتھ دنیا سے نہ جائے. اس لیے شیطان مردود پوری یہ کوشش کرتا ہے بغیر ایمان کے دنیا سے جائے. لیکن فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا کوئی امتی 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرے. نماز صرف رمضان کے ساتھ خاص نہیں ہے, نماز صرف جمعہ کے ساتھ خاص نہیں ہے. تو حدیث شریف میں لکھا ہے روح نکالنے والے فرشتے ملک الموت جب اس کا آخری وقت ہوگا شیطان مردود کو اس سے دور کر دیں گے اور پہلے اسے کلمہ پڑھائیں گے پھر اس کی روح کو قبضہ کریں گے. دن رات کے اللہ پاک نے ہمیں 24 گھنٹے نصیب فرمائے ہیں. 24 گھنٹے میں اللہ پاک نے ہم سے صرف 1.25 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ مانگا ہے. اور اللہ فرماتے او میرے بندو, او میری بندیوں, میرے سامنے جھک جاؤ. ماں بہنوں سنو, جو اللہ کے سامنے جھکتا ہے اسے دنیا والوں کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے بلکہ اللہ پاک پوری دنیا کو اس کے سامنے جھکا دیتے ہیں. اور جو اللہ کے سامنے نہیں جھکتا ہے پھر اسے دنیا والوں کے سامنے جھکنا پڑتا ہے. اس لیے نماز کا خاص طور پر اہتمام کرو. اب بہت سی اللہ کی بندیاں کیا کہتی ہے مولانا کیا کرے بچوں کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی جاتی. سنو ماں بہنوں, حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے بچے 7 سال کی عمر ہو جائے انہیں نماز پڑھنے کو کہو, 10 سال کی عمر ہو جائے نماز نہ پڑھنے پر تھوڑی بہت تنبیہ کرو, اور 10 سال کی عمر میں ان کے سونے کے بستر یعنی سونے کی پتھاری ان کی الگ کر دو. اور حدیث شریف میں موجود ہے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی بڑی تاکید بیان فرمائی ہے. اب وہ ماں باپ جو کبھی نماز نہ پڑھتے ہو وہ اپنے معصوم بچوں کو کیسے نماز پڑھنے کو کہہ سکتے ہیں. اور بہت سی عورتیں کیا کہتی مولانا چھوٹے بچوں کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی جاتی. ماں بہنوں سنو, اللہ نے تمہیں کیا مقام اور کیا مرتبہ دیا ہے. علماء نے لکھا ہے بچے والی عورت کی صرف 2 رکعت نماز بغیر بچے والی عورت کی 82 سال 82 سال کی عبادت سے افضل ہے. ایک بغیر بچے والی عورت 82 سال عبادت کرتی ہے اور ایک بچے والی عورت صرف 2 رکعت نماز پڑھتی ہے. تو بچے والی عورت کی 2 رکعت نماز بغیر بچے والی عورت کی 82 سال کی عبادت پر بھاری ہے. حاملہ عورت کی, پریگننٹ عورت کی صرف 2 رکعت نماز بغیر حمل والی عورت کی 80 رکعت نماز سے افضل ہے. اللہ نے تمہیں کتنا اونچا مقام اور مرتبہ دیا ہے. اور بہت سی عورتیں کیا کہتی مولانا کیا کرے گھر کے کام کی وجہ سے نماز نہیں پڑھی جاتی. اللہ کی بندیوں گھر کا کام زیادہ ہے یا نماز اللہ کا حکم یہ ہمارے لیے بڑا ہے. علماء نے بڑی زبردست بات لکھی ہے جو اللہ کی بندی اپنے گھر میں ثواب کی نیت سے جھاڑو لگائے, ثواب کی نیت سے گھر کی صفائی کرے اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گھر کی صفائی کرے. اب ماں بہنوں تم روزانہ گھر کی صفائی کرتی ہو, تمہاری نیت کیا ہوتی ہے کہ گھر درست ہونا چاہیے, اچھا لگنا چاہیے. اچھا یہ بھی نیت درست ہے اس لیے کہ صفائی کو ستھرائی کو اسلام نے پسند کیا ہے. لیکن علماء نے لکھا ہے وہ عورت جو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے جھاڑو لگائے, ثواب کی نیت سے جھاڑو لگائے, اللہ پاک اس عورت کو بیت اللہ کے اندر یعنی کعبۃ اللہ کے اندر جھاڑو لگانے کا ثواب نصیب فرماتے ہیں. اور حدیث شریف میں لکھا ہے کہ گھر کی جھاڑو لگانے کی برکت سے اللہ پاک اس کی زندگی بھر کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے دین کتنا آسان رکھا ہے. جب تم جھاڑو لگاؤ تو تمہارے گناہ معاف, تو کیا تم اللہ کے سامنے جھکو گی, اللہ کو راضی کرو گی تو اللہ رب العالمین تمہیں معاف نہیں کرے گا؟ ارے ضرور معاف کرے گا. تو پہلا کام ماں بہنیں آج سے نیت کر لو, رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, رمضان کے مہینے میں تو ضرور ہم نماز پڑھیں گے لیکن کوشش کریں گے کہ رمضان کا مہینہ چلے جانے کے بعد نمازوں کو نہیں چھوڑیں گے. حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے من سلیم لہ رمضان سلیمت لہ سنہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ماں بہنوں یہ رمضان المبارک کا مہینہ بڑا مقدس مہینہ ہے, بڑا پاکیزہ مہینہ ہے جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں بڑا مہینہ ہے.
یہ رمضان المبارک کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے، اور حدیث شریف میں موجود ہے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کو یہ معلوم ہو جائے کہ رمضان المبارک کا مہینہ کیا چیز ہے، یعنی رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ کی رحمتوں کو اترتے ہوئے میری امت اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، اللہ کی برکتوں کو اترتے ہوئے میری امت اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، تو میری امت یہ تمنا کرے گی صرف ایک مہینہ رمضان نہیں بلکہ 12 مہینے رمضان ہو جانے چاہیے۔ ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ سے ملاقات کی شوق رکھتے تھے۔ آپ کو اپنی زندگی کی کبھی کوئی خواہش نہیں رہی بلکہ اللہ کے حوالے کر دیا۔ اللہ پاک نے جب تک زندگی رکھی ہے دنیا میں رہیں گے، جب اللہ پاک چاہے گا ہم دنیا سے چلے جائیں گے، اور مرنا ہر کسی کو ہے ماں بہنے، دنیا میں کوئی انسان ہمیشہ ہمیش نہیں رہے گا بلکہ ہر ایک کو ایک نہ ایک دن یہ دنیا چھوڑ کر چلے جانا ہے، اور دنیا سے ہم کب جائیں گے وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے۔ فرمایا حدیث شریف میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے او میرے امتیو تم اپنی زندگی کی ہر رات کو آخری رات سمجھو، ہر دن کو آخری دن سمجھو، ہر ہفتے کو آخری ہفتہ سمجھو، ہر مہینے کو آخری مہینہ سمجھو، ہر سال کو آخری سال سمجھو، نہ معلوم کس وقت میں مالک کائنات کی طرف سے بلاوا آ جائے، اس وقت تک کوئی کسی کو بچا نہیں سکتا ہے اور کوئی کسی کے کام نہیں آ سکتا ہے۔ 15ویں شعبان میں ہر ایک کے بارے میں فیصلہ ہو چکا ہے۔ ہم خود محسوس کر سکتے ہیں کہ گزشتہ ان دنوں میں کئی لوگ ہمارے درمیان میں موجود تھے، آج وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں، تو ماں بہنیں ہمیں بھی نہیں معلوم کہ آئندہ ہماری زندگی میں رمضان کا مہینہ ہوگا یا نہیں ہوگا، پتہ نہیں کب اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے۔ حدیث شریف میں موجود ہے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے صدقے میں اللہ نے پوری کائنات کو سجایا ہے، جن کے صدقے میں اللہ نے پوری کائنات کو بنایا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ پاک نے یہ پوری دنیا سجائی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام سے فرمایا او میرے صحابہ کرام، جب میں تمہیں نماز پڑھاتا ہوں تم میرے پیچھے نماز پڑھتے ہو، میں ایک طرف سلام پھیرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو مجھے اپنی زندگی کے بارے میں دوسری طرف سلام پھیرنے کی امید نہیں ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ کرام جب میں کھانے کے لیے لقمے کو اٹھاتا ہوں اور اپنے منہ میں رکھتا ہوں تو مجھے یہ امید نہیں ہوتی ہے کہ یہ لقمہ میرے حلق سے یعنی میرے گلے سے نیچے اترے گا کہ نہیں اترے گا۔ ایک مرتبہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او میرے صحابہ کرام جب میں پانی کے لیے پیالے کو اٹھاتا ہوں تو مجھے یہ امید نہیں ہوتی ہے کہ یہ پیالہ میرے منہ کے قریب تک پہنچے گا کہ نہیں پہنچے گا، یعنی اس سے پہلے دنیا سے چلے جانا ہو جاوے۔ اور ماں بہنیں ہم نے تو کتنے سالوں کے پلان اپنے دماغ میں بنا کر رکھے ہیں، 2025 میں آ کرنے کا ہے، 2026 میں آ کرنے کا ہے، 2027 میں آ کرنے کا ہے، حالانکہ ایک سیکنڈ کے بعد کیا ہو جاوے کسی کو نہیں معلوم ہے۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، ساما 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ اور بہت زبردست بات بیان فرمائی ہے، فکر عقبا کی کر، فکر عقبا کی کر آج ہی بے خبر۔ کبھی کبھی اللہ پاک ہمیں بہت گولڈن چانس دے دیتے ہیں، ہماری زندگی دنیا کی فکر کرنے میں گزر گئی، آخرت کی طرف کبھی ہماری توجہ نہیں جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین چاہتے کہ میرے بندے اور میری بندیاں دنیا سے پاک صاف ہو کر آئے، گناہوں سے پاک صاف ہو کر آئے، اور ان کی موت آئے تو ایسی حالت میں موت آئے کہ ان کے ذمے کوئی گناہ باقی نہ ہو۔ تو اللہ رب العالمین کبھی اچھے اچھے موقع عطا فرماتے ہیں، کبھی شعبان کی 15ویں رات لا کر دے دی، کبھی پورا رمضان کا مہینہ لا کر دے دیا، اور پورے رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ رب العالمین کی طرف سے اعلان ہوتا ہے حل من مستغفرین، راتوں کو اللہ رب العالمین اعلان کرتے ہیں او میرے بندو، او میری بندیوں، تمہاری پوری زندگی گناہوں میں گزر گئی ہے، پوری زندگی نافرمانی میں گزر گئی ہے، آج مجھ سے سچے دل سے معافی مانگو، میری عزت کی قسم میں تمہاری زندگی بھر کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین ہر ضرورت کا نام لے لے کر اعلان کرتے ہیں او میرے بندو، او میری بندیوں، ہے کوئی ایسا روزی کے معاملے میں پریشان جس کو حلال پاکیزہ روزی کے معاملے نے پریشان کر دیا ہو، آج وہ مجھ سے حلال پاکیزہ روزی کا سوال کرے، میں اسے حلال پاکیزہ روزی نصیب فرما دوں گا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین ہر ضرورت کا نام لے لے کر اعلان کرتے ہیں ہے کوئی ایسا بیمار جس کو ڈاکٹروں نے لا علاج کہہ دیا ہو، جس کو طبیبوں نے لا علاج کہہ دیا ہو، آج وہ مجھ سے شفا کا سوال کرے، میں اسے شفا نصیب فرما دوں گا۔ اللہ پاک ہمیں وہ مبارک مہینہ نصیب فرما رہے ہیں، تو فرمایا کہ یہ آخرت کی تیاری کے لیے ہے، فکر عقبا کی کر آج ہی بے خبر،
فکر عقبا کی کر آج ہی بے خبر، کل نہ کر کل کا کوئی بھروسہ نہیں، کل نہ آئی کبھی اور نہ آئے گی کل، کل نہ آئی کبھی اور نہ آئے گی کل، کل تو کیا ایک پل کا بھروسہ نہیں۔ ایک سیکنڈ کے بعد کیا ہو جائے گا ہمیں نہیں معلوم ہے، موت کب آ جائے گی۔ اسی لیے علماء نے بڑی زبردست بات بیان فرمائی ہے، ہر انسان کے آنے کی ترتیب تو فکس ہے۔ کیا ترتیب ہے؟ پہلے دادا آتے ہیں، پھر ابا آتے ہیں، پھر بیٹا آتا ہے، پھر پوتا آتا ہے، لیکن جانے کی کوئی ترتیب فکس نہیں ہے۔ اللہ جسے جب چاہے جب بلا لیتے ہیں، اور جانا ہر کسی کو ہے۔ اسی لیے بہت زبردست بات بیان فرمائی ہے، انسان سنبھل جا اب بھی تو، اللہ کو ناراض کرتے ہوئے سنبھل جا، حرام کھاتے ہوئے، حرام کماتے ہوئے سنبھل جا، سودی لین دین کرتے ہوئے سنبھل جا، نفرتوں کو پھیلاتے ہوئے سنبھل جا، دلوں میں دشمنیاں رکھ کر زندگی گزارتے ہوئے سنبھل جا، نمازوں کو چھوڑتے ہوئے سنبھل جا، ارے رمضان المبارک کی ناقدری کرتے ہوئے سنبھل جا، رمضان المبارک کے مہینے کے روزوں اور تراویح کو چھوڑتے ہوئے سنبھل جا۔ انسان سنبھل جا اب بھی تو، کسی کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہوئے سنبھل جا، ماں باپ کو ناراض کرتے ہوئے سنبھل جا، پڑوسیوں کو ستاتے ہوئے سنبھل جا۔ انسان سنبھل جا اب بھی تو، انسان سنبھل جا اب بھی تو، مٹی میں ایک دن جانا ہے، تیرے بڑے بھی چلے گئے اور تیرا بھی نمبر آنا ہے۔ ہر ایک کو باری باری یہ دنیا چھوڑ دینی ہوگی، کوئی دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ اور جس دنیا میں، جس اولاد کی محبت میں ہم اللہ کو ناراض کرتے ہیں، جس دنیا کی محبت میں ایک بہن نے دوسری بہن سے بولنا بند کر دیا ہے، اسلامی ایک بہن نے دوسری بہن سے بولنا بند کر دیا ہے، سال ہر سال گزر گئے ہیں لیکن آپس میں بولنے کو تیار نہیں ہے، دلوں میں دشمنیاں رکھی ہوئی ہیں، دلوں میں عداوتیں رکھی ہوئی ہیں۔ ارے حدیث شریف میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ رمضان المبارک کا مہینہ تو اللہ سے تعلق قائم کرنے کا مہینہ ہے، ارے اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑنے کا مہینہ ہے، اللہ کی محبت دل میں لانے کا مہینہ ہے۔ لیکن ماں بہنوں سنو، جس دل میں مخلوق کی دشمنی ہے، جس دل میں لوگوں کی دشمنیاں بھری ہوئی ہے، اس دل میں اللہ کی محبت نہیں آ سکتی ہے۔ اس لیے مخلوق کی دشمنی سے دل کو پاک اور صاف کر دینا پڑے گا۔ ارے ہم دنیا کی محبت میں پوری زندگی گزارتے ہیں، اولاد کی محبت میں اللہ کو ناراض کرتے ہیں، دنیا کی محبت میں آپس میں نفرت بھری زندگی گزارتے ہیں۔ جب ہم دنیا سے جاتے ہیں تو ہوتا کیا ہے؟ جائے گا جب جہاں سے، جہاں یعنی دنیا، جائے گا جب جہاں سے کوئی نہ ساتھ ہوگا، 2 گز کفن کا ٹکڑا تیرا لباس ہوگا۔ دنیا کے اندر کچھ نہیں لے کر ہم جائیں گے دنیا کے اندر سے، بلکہ آخری وقت میں صرف 2 گز کفن کا ٹکڑا ساتھ جائے گا، اور وہ بھی یقینی نہیں۔ علماء فرماتے ہیں موت کا آنا تو یقینی ہے، لیکن کفن کے ملنے میں شک ہے، کفن کا ملنا یقینی نہیں۔ بس اللہ پاک ہمیں آخرت کا استعداد نصیب فرمائے، آخرت کی تیاری کی اللہ پاک ہم سب کو توفیق و سعادت نصیب فرمائے۔ تو ماں بہنیں، مرنا ہر کسی کو ہے، دنیا ہر کسی کو چھوڑ دینی ہے۔ سب سے پہلا کام 5 وقت کی نماز، دوسرا کام حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وہ عورت جس نے رمضان المبارک کے مہینے کے روزے رکھے، رمضان المبارک کے مہینے کے روزے رکھنے والی عورت کو بھی جنت کے 8 دروازوں سے جنت میں داخل ہونے کی اجازت دے دی جائے گی۔ اللہ کی بندی جس دروازے سے داخل ہونا چاہتی ہے داخل ہو جا۔ اور یہ رمضان المبارک کے مہینے کی 2 عبادتیں بڑی اہم ہیں۔ نمبر 1 روزہ، جس کا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں حکم دیا ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اے ایمان والے مردوں، اے ایمان والی عورتوں۔ جہاں علماء جانتے اللہ پاک اپنے بندوں کو اور اپنی بندیوں کو ایمان والا کہہ کر خطاب فرماوے، یعنی ایمان والا کہہ کر بلاوے، اس کا دوسرا ترجمہ یہ ہوتا ہے، او میرے پیارے بندو، او میری پیاری بندیوں۔ اس سے اچھا کون ہو سکتا ہے جس کے دل میں ایمان ہے، جس کو اللہ نے مسلمان کے گھر میں پیدا کیا ہے۔ اور حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے،
ایک نہ ایک دن یہ پوری دنیا ختم ہو جائے گی۔ قرآن کریم میں بھی اللہ پاک یہ بات بیان فرماتے ہیں اور حدیثوں میں بھی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سچی زبان مبارک سے یہ باتیں بیان فرمائی ہیں۔ ایک نہ ایک دن یہ پوری دنیا ختم ہو جائے گی۔ اب دنیا کب ختم ہوگی وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے، قیامت کب آئے گی وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے، لیکن حدیث شریف میں موجود ہے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک اللہ کی زمین پر ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا مرد موجود ہے، ایک بھی اللہ اللہ کہنے والی عورت موجود ہے، اللہ کی زمین پر کوئی ایک بھی اللہ کا نام لینے والا جب تک موجود ہے تب تک دنیا ختم نہیں ہوگی، قیامت قائم نہیں ہوگی، بلکہ اللہ پاک دنیا کے نظام کو اسی طریقے سے چلاتے رہیں گے جیسے آج تک چلتا آ رہا ہے۔ اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ یہ دنیا تو ایمان والوں کی وجہ سے باقی ہے، ایمان والے ختم دنیا ختم، جب تک ایمان والے موجود ہیں تب تک دنیا ختم نہیں ہوگی۔ یقیناً اللہ کی ذات علی سے قوی امید ہے اللہ پاک ایمان والوں کو قیامت کا سامنا نہیں کرنے دیں گے، قیامت کا سامنا ایمان والوں کو نہیں کرنا پڑے گا۔ تو اللہ پاک اپنے پیارے بندوں سے اور اپنی پیاری بندیوں سے کیا کہتے ہیں؟ کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم، اور یہ مت سمجھو کہ تم پر روزے فرض کیے ہیں تو صرف تم پر ہی روزے فرض کیے ہیں اس لیے کہ تم شان والے نبی کے امتی ہو، شان والے نبی کے امتی ہو اس لیے تم پر روزے فرض کیے، ایسا نہیں ہے۔ کما کتب علی الذین من قبلکم، تم سے پہلے بھی بہت سی امتوں پر روزے فرض کیے تھے۔ اب ماں بہنیں ہم اللہ سے سوال کر لیں کہ اللہ رمضان کے مہینے میں روزے ہم پر فرض کیوں کیے گئے ہیں؟ کیوں ہمیں بھوکا رکھا جاتا ہے؟ کیوں ہمیں پیاسا رکھا جاتا ہے؟ کیا ہم کھانا نہ کھائے تو اللہ کا کھانا بڑھ جاتا ہے؟ کیا ہم پانی نہ پیے تو اللہ کا پانی بڑھ جاتا ہے؟ نہیں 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 نہیں، اللہ کے خزانے تو گھٹنے اور بڑھنے سے پاک ہے، اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آتی۔ اور جب ہم دین میں نہیں کھاتے تو رات کو کون سا بھوکا رہتے ہیں؟ رات کو ایسا کھاتے جیسے زندگی میں کبھی کھایا نہ ہو۔ تو ہم اللہ سے سوال کر لیں الہ العالمین ہمیں بھوکا کیوں رکھا جاتا ہے، پیاسا کیوں رکھا جاتا ہے؟ اللہ قرآن کریم میں فرماتے لعلکم تتقون، او ایمان والے بندو، او ایمان والی بندیوں، تمہیں تھوڑی دیر بھوکا اور پیاسا اس لیے رکھا جاتا ہے تاکہ تمہیں اللہ سے ڈرنے کی پریکٹس کروائی جائے، تمہارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جاوے، حرام کھاتے ہوئے تم اللہ سے ڈر جاؤ، حرام سنتے ہوئے، حرام بولتے ہوئے، حرام کام کرتے ہوئے اللہ سے ڈر جاؤ، یہ اللہ کا ڈر تمہاری زندگی میں پیدا ہو جائے، اس لیے تھوڑی دیر تمہیں بھوکا رکھا جاتا ہے، پیاسا رکھا جاتا ہے، اور اس میں فائدہ اللہ کا کوئی نہیں، فائدہ تو ہمارا ہی ہے، ہماری صحت کے لیے بھی، ہماری تندرستی کے لیے بھی۔ اور آگے اللہ قرآن کریم میں کیا زبردست بات بیان فرماتے ہیں، او ایمان والے بندو، او ایمان والی بندیوں، یہ مت سمجھنا کہ تم پر 6 مہینے کے روزے فرض کیے گئے ہیں، تم پر 3 مہینے کے روزے فرض کیے گئے ہیں، بلکہ صرف تم پر چند گنے چنے دنوں کے روزے فرض کیے گئے ہیں۔ دیکھو باقی اسلامی تاریخ کسی کو یاد نہیں رہتی، لیکن رمضان کی ہر تاریخ یاد رہتی ہے، آج پہلا روزہ، دوسرا روزہ، تیسرا روزہ، چوتھا روزہ، 5واں روزہ، یہ اسلامی تاریخ ہر مہینے کی ہمیں یاد نہیں رہتی، لیکن رمضان کی تاریخ ہر یاد رہتی ہے، بلکہ کبھی کبھی ہم چھوٹے بچوں سے بھی پوچھیں تو انہیں بھی معلوم ہوتا ہے کہ آج کون سا روزہ ہے۔ تو جو چیز گنی جاتی ہے وہ زیادہ نہیں ہوتی ہے، 29 دن یا 30 دن کے روزے اللہ پاک نے ہم پر فرض کیے ہیں۔ اور حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، نماز پڑھو گے جنت ملے گی، حج کرو گے جنت ملے گی، عمرہ کرو گے جنت ملے گی، زکوٰۃ ادا کرنے کا اہتمام کرو گے جنت ملے گی، اور بھلائی کے کام کرو گے جنت ملے گی، لیکن روزہ رکھنے پر جنت نہیں ملے گی۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی روزہ رکھنے پر جنت نہیں ملے گی تو روزہ رکھنے پر کیا ملے گا؟ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ رکھنے پر تو خود اللہ مل جائے گا، جنت ملے تو 1 ملے، 2 ملے، 3 ملے، 4 ملے، اللہ ملا، دنیا بھی مل گئی، آخرت بھی مل گئی۔ تو یہ روزہ بہت پاکیزہ عبادت ہے، بڑی مقدس عبادت ہے، بغیر کسی شرعی عذر کے روزہ نہ چھوڑے۔ عورتوں کے وہ ایام جس میں نمازیں معاف ہو جاتی ہے، جیسے حیض کے ایام میں، ٹائمنگ کے ایام میں، ان ایام میں روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ البتہ نمازیں پرماننٹ معاف ہے، اس کی قضا نہیں کرنی ہوتی، اس لیے کہ مشکل تھا نمازوں کا یاد رکھنا، اس لیے شریعت نے تمہارے لیے سہولت پیدا فرما دی کہ نماز کی قضا نہیں، لیکن روزوں کا یاد رکھنا اتنا مشکل نہیں ہے۔ تو روزوں کی رمضان المبارک کا مہینہ مکمل ہو جانے کے بعد اس کی ضرور قضا کر لینی چاہیے۔ اب ایک مسئلہ بھی سن لے ماں بہنیں، بہت سی عورتوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ فجر میں ہم نے سحری کر لی، ماں بہنیں یہ مسئلہ آپ کے لیے ہے، فجر میں تم نے سحری کر لی، اب اس وقت تو پاکی تھی، کوئی حیض کا
टाइम शुरू नहीं हुआ, आप टाइमिंग में नहीं हुई, और 10 बजे तक बहुत सी औरतों का क्या ख्याल है 10 बजे तक या सुबह के 9 बजे तक हेज आ जावे तो रोज़ा तोड़ देना चाहिए, फिर ज़ोहर के बाद आवे, असर के बाद आवे तो रोज़ा को मुकम्मल कर लेना चाहिए। ये औरतों के दिमाग में ख्याल है। लेकिन सही मसला ये है कि जिस दिन आपने रोज़े की नीयत कर ली, रोज़ा रख लिया, अब वो हेज़ चाहे 9 बजे आवे, चाहे 10 बजे आवे, चाहे ज़ोहर के बाद आवे, चाहे असर के बाद आवे, चाहे इफ्तारी से 5 मिनट पहले ही क्यों ना आवे, उस दिन का रोज़ा शुमार नहीं होगा, बल्कि उस दिन के रोज़े की कदा करनी होगी। ये शरीयत का एक मसला। आज बहुत से लोग इसके अंदर गलत फहमी में मुब्तला हैं, इन्हें नहीं मालूम होता है, इसलिए मैंने आपके सामने ये बात रखी है। टाइमिंग के दिनों में आपके ज़िम्मे रोज़े माफ़ हैं, लेकिन बाद में उसकी कदा ज़रूर कर लेनी है। और हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसने रमज़ान मुबारक का एक रोज़ा बग़ैर किसी शरई उज़्र के, बग़ैर किसी मजबूरी के छोड़ दिया, वो उसकी कदा में पूरी ज़िंदगी भर के रोज़े रखता चला जाए तो रमज़ान मुबारक के एक रोज़े में जो बरकत हासिल होनी चाहिए थी, एक रोज़े का जो सवाब मिलना चाहिए था, वो नहीं मिलेगा। और हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के सफ़र में कुछ लोगों को जहन्नम में देखा, कुछ मर्द भी थे, कुछ औरतें भी थी, जिनके जो ऊँधे लटके हुए थे, उनके पैर ऊपर की तरफ थे और उनके सर नीचे की तरफ थे, और नीचे से उन्हें आग जला रही थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्रील ये कौन लोग हैं? तो फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्रील अमीन ने, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत के रमज़ान मुबारक के रोज़े को छोड़ने वाले लोग हैं। इसलिए रमज़ान का रोज़ा बगैर किसी शरई उज़्र के नहीं छोड़ना चाहिए। बहुत से लोग तो रमज़ान का रोज़ा नहीं रखते हैं, बल्कि कहते हैं मौलाना क्या करें, कपड़े इतने सीने के होते हैं, घर का काम इतना होता है। अल्लाह की बंदियों, अल्लाह ने हमारे फ़ायदे के लिए रोज़ा हम पर फ़र्ज़ किया है, अल्लाह का कोई फ़ायदा नहीं है। तो रमज़ान की पहली इबादत रोज़ा, लेकिन रोज़ा भी अल्लाह की बारगाह में कबूल होना चाहिए। रोज़ा से भूखे प्यासे रहने का नाम नहीं है, बल्कि अपनी ज़ुबान का भी रोज़ा होना चाहिए कि ज़ुबान से कोई गलत बात ना करे, आँखों का भी रोज़ा होना चाहिए कि आँखों से कोई चीज़ गलत ना देखे, कानों का भी रोज़ा होना चाहिए कि कानों से कोई गलत चीज़ ना सुने। और हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब हम किसी की पीठ पीछे बातें करते हैं, बुराई करते हैं, जिसकी वजह से रोज़े का सवाब ख़त्म हो जाता है, पिली फलानी एवी है, पिली फलानी एवी है, पिली फलानी एवी है। अल्लाह की बंदी, तू तेरी फिक्र कर ले, तू केवी है, तीजू पिली फलौनी के बारे में नहीं पूछने में आवे कि फलौनी कैसी थी, फलौनी कैसी थी। अल्लाह पाक हमें हमारे बारे में पूछेगा। तो रमज़ान के महीने में किसी के बारे में अपनी ज़ुबान न चलाओ, बल्कि खामोश रहो। मुझे कभी कभी औरतों पर बहुत तरस आता है। माँ बहनें, आपकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं। आप मर्दों से पहले सहरी में उठ जाती हैं, आप सहरी मर्दों के लिए बनाती है। मर्द तो कब उठते, जब दस्तरखान तैयार होता है तब उठते हैं। इफ्तारी के मौके पर आप बड़ी कोशिश के साथ, बड़ी मेहनत के साथ इफ्तारी के मौके पर इफ्तारी की तैयारी करती हो। ये आपकी कोई मामूली कुर्बानी नहीं है। जब आप 14-15 घंटे अल्लाह की मोहब्बत में भूखी रही हो, तो फिर क्यों अल्लाह के सामने हम अपना रोज़ा कबूल ना करवाए? ज़रूर अल्लाह के सामने अपना रोज़ा कबूल करवाना चाहिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक बहुत ऊँचे दर्जे के नबी गुजरे हैं। आपको मालूम होगा, माँ बहनें अल्लाह से बातें करते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से बातों बातों में पूछा कि अल्लाह, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जाते थे, एक मुक़द्दस पहाड़ था, वहाँ जाते थे और वहाँ जाकर अल्लाह से बातें करते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा कि अल्लाह, मैं तुझसे बातें कर रहा हूँ, तेरी आवाज़ बहुत साफ़ आ रही है, लेकिन तू मुझे नज़र नहीं आता। जैसे पहले ऑडियो कॉल का ज़माना था, उस वक्त मोबाइल में हम किसी से बात करते तो आवाज़ बहुत साफ़ आती थी, लेकिन सामने वाला नज़र नहीं आता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सवाल कर लिया, इलाहुल आलमीन, तुझसे बातें हो रही है, तेरी आवाज़ तो बहुत साफ़ आ रही है, लेकिन तू मुझे नज़र नहीं आता। अल्लाह, ये तो बता दे कि तू मुझसे कितना करीब है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल किया कि अल्लाह, ये तो बता दे तू मुझसे कितना करीब है। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी मूसा, करीब के बारे में सवाल न करो, बैनी व बैनका 70,000 हिजाब मिन नूर, तुम्हारे और मेरे दरमियान तो 70,000 नूर के पर्दे लगे हुए हैं, और एक नूर के पर्दे की मसाफत 1000 साल की, एक नूर के पर्दे का फासला 1000 साल। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह, इससे तो ये मालूम होता है कि तुम मुझसे बहुत दूर है। अल्लाह ने फरमाया, हाँ मेरे नबी मूसा, तुम्हारे और मेरे दरमियान तो 70,000 नूर के पर्दे लगे हुए हैं, और एक नूर के पर्दे की मसाफत 1000 साल की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह, तुझसे इतना भी करीब कोई होगा कि तेरे और उसके दरमियान में कोई पर्दा ना हो, कोई फासला ना हो? अल्लाह ने फरमाया, हाँ मेरे नबी मूसा, वो मेरे आखिरी नबी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी
उम्मत होगी जिनको मैं रमज़ान का महीना नसीब करूँगा और रमज़ानुल मुबारक के महीने में वो रोज़ा रखेंगे और रोज़ा रखने के बाद इफ्तार के वक्त वो दुआओं के लिए मेरे सामने हाथ उठाएंगे और मुझसे मांगेंगे। मेरी इज्जत की कसम, उस वक्त मेरे और उनके दरमियान में कोई पर्दा नहीं रहेगा। अल्लाह पाक हमें वो प्यारा महीना नसीब फरमाने वाले हैं। तो ये मांगने का महीना है। रमज़ान का महीना खाने पीने का महीना नहीं है। 11 महीने में अच्छे से अच्छा खा सकते हैं, अच्छे से अच्छे पी सकते हैं। इफ्तार के 10-15 मिनट पहले किचन को छोड़ दो और दुआओं में लगो, अल्लाह से मांगो अल्लाह ईमान कामिल, ईमान सादिक नसीब फरमा दे, मौत तक ईमान पर जमाए रखना। अल्लाह से दुआ मांगो, अल्लाह औलाद को आंखों की ठंडक बना दे, अल्लाह दुनिया भी बेहतर से बेहतर बना दे, आखिरत भी बेहतर से बेहतर बना दे, रोज़ी के दरवाजे खोल दे। उस वक्त हम भूखे होते हैं, प्यासे होते हैं, अल्लाह पाक से हम जो मांगते हैं अल्लाह पाक हमारी दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाते हैं। तो पहली इबादत रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना है, अल्लाह से मांगने का एहतिमाम करो। रात की तरावी को भी शौक़ से पढ़ो। ये भी हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत है और हदीस शरीफ में मौजूद है। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है तो आसमान के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं, कोई दरवाज़ा बंद नहीं होता यहाँ तक कि रमज़ान का महीना मुकम्मल ना हो जावे। और जब हम रात को तरावी पढ़ते हैं तो तरावी के हर सजदे के बदले में अल्लाह पाक 1500 नेकियां नसीब फरमाते हैं। क़याम का सवाब तो अल्लाह जाने, रुकू का सवाब तो अल्लाह जाने, कायदे का सवाब तो अल्लाह जाने। हर सजदे के बदले में 1500 नेकियां और 2 रकात में 4 सजदे होते तो 6000 नेकियां। और तरावी पढ़ने वालों के मुतालिक जन्नत में एक महल सुर्ख याकूत से आरास्ता जिसके 60,000 यानी 60,000 दरवाजे होंगे और हर दरवाजे के मुतालिक एक सोने का महल होगा। और हदीस शरीफ में लिखा है, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मेरा उम्मती रमज़ान का पहला रोज़ा रखता है, पहला रोज़ा रखने की बरकत से अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी भर के सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। और रोज़दार के लिए 70,000 फरिश्ते सुबह सादिक से लेकर इफ्तारी के वक्त तक उसके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं। हालांकि हमारे लिए तो एक फ़रिश्ते की दुआ काफ़ी हो जावे, फिर भी 70,000 फरिश्ते। और हदीस शरीफ में लिखा है कि जब हम रात की नमाज़ पढ़े या दिन की नमाज़ पढ़े रमज़ान के महीने में नफल नमाज, तो हर नमाज में सजदा होता है। हर सजदे के बदले में अल्लाह पाक हमें जन्नत में एक ऐसा झाड़ नसीब फरमाएंगे जिसके साए में हम चलेंगे तो 500 साल का रास्ता होगा। ये फजीलत मैंने आपके सामने इसलिए बयान फरमाई है ताकि हमारे दिल में शौक़ पैदा हो जाए, रमज़ान का रोज़ा हम न छोड़े, रात की तरावी हम न छोड़े। ये शौक़ दिल में पैदा होगा तो अल्लाह की ज़ात आली से कभी उम्मीद है हमारे लिए अमल करना आसान होगा। बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हम सबको अमल करने वाला बनाए और रमज़ानुल मुबारक के महीने की कदरदानी के अल्लाह पाक हम सबको तौफीक व सादत नसीब फरमाए। और हदीस शरीफ में लिखा है, रमज़ानुल मुबारक का महीना ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं, इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, सब्र करने वालों का साथ में कभी नहीं छोड़ता। ये गम खारी का महीना है, पी जाने का महीना है, दुखों को ख़त्म कर देने का महीना है। किसी पर गुस्सा न करो, किसी पर ज़्यादती न करो। और हदीस शरीफ में लिखा है, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसने किसी को रोज़ा इफ्तार करवाया, रोज़ा इफ्तार करवाने पर अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी भर के सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी हमारे पास इतनी वुसअत तो नहीं है, इतनी ताकत तो नहीं है, हम कैसे रोज़ा इफ्तार करवावे? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पेट भरकर खिलाना ज़रूरी नहीं है, पानी का घूंट पिला दिया, लस्सी का घूंट पिला दिया, उस पर भी अल्लाह पाक के सवाब नसीब फरमाएंगे। और हुज़ूर ने फरमाया कि इस महीने में जन्नत अल्लाह से बहुत मांगो, जहन्नम से पनाह मांगो और कलीमे तय्यबा ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने का एहतिमाम करो। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा रमज़ान के महीने में पढ़ने का एहतिमाम करो। उठते बैठते चलते फिरते इस कलीमे को कभी ना छोड़ो। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से एक मरतबा फरमाया, मेरे पैदा करने वाला अल्लाह, मुझे कोई ऐसा ख़ास वजीफ़ा बतला दीजिए जिस वजीफ़े से मैं तुझे याद किया करूँ, तेरा जिक्र किया करूँ, तुझसे दुआएँ मांगा करूँ। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी मूसा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ये तो सब पढ़ते हैं, कोई ख़ास वजीफ़ा मुझे चाहिए। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी मूसा ये मामूली कलमा नहीं है, अरे तराजू के 2 पलड़े हो, एक पलड़े में 7 आसमान 7 ज़मीन और दुनिया की हर चीज़ बल्कि पूरी दुनिया और सब कुछ रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह रख दिया जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह वाला पलड़ा भारी हो जाएगा। और इस्तिग़फ़ार का एहतिमाम करो। हमने कदम कदम पर गुनाह किए हैं, अल्लाह को नाराज़ करने वाले काम किए हैं,
تو اپنی زبان سے کہو استغفراللہ استغفراللہ، اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتی ہوں۔ استغفراللہ کے معنی مرد ہے معافی مانگتا ہوں، عورت ہے معافی مانگتی ہوں۔ حدیث شریف میں لکھا ہے، صحیح حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا امتی استغفار پڑھنے کا اہتمام کرے تو استغفار کی برکت سے اللہ پاک اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کے راستے کو آسان کر دیتے ہیں اور روزی کے دروازے اس کے لیے کھول دیتے ہیں، اور اس کی زندگی میں چین سکون ہوتا ہے، اور اسے وہاں سے روزی پہنچاتے کہ کبھی اس نے سوچا بھی نہیں ہوتا، اس کے گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ رمضان کا مبارک مہینہ آنے والا ہے۔ حدیث شریف میں لکھا ہے من سلیم لہو رمضان، جس کا رمضان کا مہینہ صحیح سالم گزر گیا۔ کیا مطلب ہے؟ جس نے رمضان کے مہینے میں روزے رکھے، تراویح پڑھی، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کیے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھا، تو فرمایا کہ اس کا پورا سال صحیح سالم گزرے گا۔ رمضان کے مہینے میں نیکی کا بھاؤ بڑھا دیا جاتا ہے۔ نفل عبادت کریں گے فرض کے برابر ثواب، فرض عبادت کریں گے 70 فرضوں کے برابر ثواب، تو گناہوں کا وبال بھی بڑھ جاتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ رمضان کے مہینے میں اللہ کی ایک نافرمانی، ایک گناہ اس کے 1 سال کے تمام نیک اعمال کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہم سب کو رمضان المبارک کے مہینے کی قدر دانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو دوسرا کام بیان فرمایا وہ عورت جس نے رمضان المبارک کے مہینے کے روزے رکھے۔ اب تیسری بات بیان فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ عورت جس نے زکوٰۃ دینے کا اہتمام کیا۔ مابین زکوٰۃ ان عورتوں پر ضروری ہے جن کو اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہے۔ اب کتنا مال کتنی دولت ہونی چاہیے وہ آپ اپنے علماء سے پوچھیں اور ہر سال زکوٰۃ ادا کرنے کا اہتمام کریں۔ زکوٰۃ ادا کرنے کی وجہ سے ہمارا مال پاک ہوتا ہے، مال کے شر سے ہم محفوظ رہ جاتے ہیں۔ لیکن کئی غریب علاقے ایسے ہیں جہاں زکوٰۃ دینے کا کوئی تصور ہی نہیں ہوتا، اس لیے کہ ان کے بیچاروں کے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ اور ہم نے تو ہمارے پالن پور کا یہ جائزہ لیا ہے، بیچاری کئی مزدور عورتیں ایسی ہیں جو دن بھر کی مزدوری کر کے اسی سے ان کا کھانا پینا ہوتا ہے۔ تو جب زکوٰۃ ہماری ذمہ ضروری نہیں ہے تو ماں بہنیں ہم نے قدم قدم پر اللہ کو ناراض کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے، بلکہ ہمیشہ ہم اللہ کو ناراض کرتے رہے۔ جیسے ہماری اولاد ہماری نافرمانی کرتی ہے تو ہمیں غصہ آتا ہے، ارے اولاد کتنی بھی اولاد سے محبت کیوں نہ ہو، لیکن جب وہ ہماری بات نہیں مانتی تو ہمیں غصہ آتا ہے۔ ہم نے تو کتنے اللہ کے احکام ٹھکرائے ہیں، کتنی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو ٹھکرا کر زندگی گزاری ہے، تو اللہ پاک کو بھی غصہ آتا ہے۔ تو اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے صدقے کا اہتمام کرے۔ صدقہ یعنی جس کو ہم کہتے ہیں للہ رقم سے نفلی صدقہ، جہاں ضرورت ہے، جیسے مسجد کو ضرورت ہے تو مسجد کو دینے کا اہتمام کرے، آپ کی مسجد کے علماء کے لیے تعاون کی ضرورت ہے تو دل کھول کر تعاون کرے۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، میرا کوئی امتی اپنی حیثیت کے مطابق دین کے کاموں میں اپنا مال خرچ کرے گا للہ رقم سے۔ ارے زکوٰۃ ضروری نہیں ہے تو للہ رقم تو ہم دے سکتے ہیں، اور للہ رقم کا ثواب بہت زیادہ ہے۔ فرمایا نبی زکوٰۃ تو کنجوسوں کے لیے ہے، کہ اللہ پاک کہتے ہیں میرے بندو میری بندیوں اتنا تو تم کو نکالنا پڑے گا، نہیں نکالنا چاہتے ہو تب بھی اتنا نکالنا پڑے گا، لیکن للہ رقم سے خرچ کرنے پر حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ پاک اسے زہریلے جانور کے نقصان سے بچائے رکھیں گے، اور دیوار یا چھت کے نیچے دب کر مرنے سے اللہ پاک اس کی حفاظت فرمائیں گے، اور اچانک کی موت سے اللہ پاک اسے بچا لیں گے، بلکہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے کو اللہ پاک ایمان والی، کلمے والی، عزت والی، عافیت والی، سلامتی والی موت نصیب فرمائیں گے۔ تو جہاں خرچ کرنے کی ضرورت ہو وہاں دل کھول کر خرچ کرو۔ ہم دنیا میں گن کر دیں گے، اللہ رب العالمین ہمیں اتنا دے گا کہ ہم گن بھی نہیں سکیں گے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اور رمضان کے مہینے میں تو خرچ کرنے کا ثواب بھی بڑھا ہوا ہے، بلکہ ایک کا علماء نے لکھا ہے 10 سے 700، جتنا اللہ رب العالمین کی محبت میں، اخلاص میں ڈوب کر خرچ کیا ہوگا اتنا ضرور فائدہ ہوگا۔ تو کبھی آپ کی طرف سے مسجد کو ضرورت پڑے تو مسجد کا تعاون کرو، مسجد کے علماء کے تعاون کی ضرورت پڑے تو وہاں تعاون کرو، کبھی اپنا ہاتھ پیچھے نہ رکھو۔ ہم اپنا ہاتھ دینے والا بنائیں گے تو اللہ رب العالمین بھی اوپر سے ہمارے لیے برکتوں کے دروازے کھولتے چلے جائیں گے۔ تو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا کام زکوٰۃ ادا کرنے کا اہتمام۔ وہ عورت جس نے زکوٰۃ کو ادا کرنے کا اہتمام کیا اسے بھی جنت کے 8 دروازوں سے داخل ہونے کی اجازت ہوگی۔ چوتھا کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وہ عورت جس نے اپنی عزت کی حفاظت کی، اپنے آپ کو پردے میں رکھا۔ ماں بہنوں یہ پردہ کرنا کوئی مولویوں کا حکم نہیں ہے، بلکہ ڈائریکٹ اللہ رب العالمین کا حکم ہے۔ اور یہ کیوں اللہ رب العالمین نے تمہیں پردہ کرنے کو کہا؟ اس لیے کہ تم بہت
कीमती हो। कीमती चीज़ खुली नहीं छोड़ी जाती। सोना चांदी बहुत कीमती होता है तो आदमी इसको लॉकर में रखता है, इसको खुला नहीं छोड़ता है। तो इस्लाम में औरत बड़ी कीमती है, औरत की एक वैल्यू है, औरत का एक मकाम है। इसलिए औरतों से कहा कि तुम पर्दा करो। माँ बहनों, तुम पर्दा करोगी, तुम्हारे पर्दे के असरात तुम्हारी बेटियों में मुंतकिल होंगे। अल्लाह पाक तुम्हारी बेटियों को नेक बनाएगा। इसलिए हमेशा इस बात का एहतमाम करो, शरीयत का हुक्म चाहे हमें समझ में आए चाहे हमें समझ में ना आए, उसको मान लेने में हमारी बड़ाई है। और पांचवा काम, हदीस शरीफ में हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मेरी उम्मत की वो औरत जिसने अपने शोहर की फरमा बरदारी की। अब माँ बहनों, आप सोचती होगी कि हम क्यों अपने शोहर की माने, इनको हमारी माननी चाहिए, हम क्यों इनकी माने। तो शोहर को आपके साथ कैसा रहना है वो मस्जिद में हम मर्दों के सामने कहते रहते हैं। अभी बयान आपके लिए है, इसलिए मैं आपको कहता हूँ। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, औरत उस वक्त तक अल्लाह का हक़ अदा नहीं कर सकती है जब तक कि अपने शोहर का हक़ अदा ना करे। और हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक मरतबा हमारे आका ताजदार मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाए, सहाबाए किराम भी बैठे हुए हैं। अल्लाह के नबी के पास एक ऊँट आ गया, ऊँट ने अल्लाह के नबी के सामने सजदा करना शुरू कर दिया। सहाबाए किराम ने ये मंजर देखकर फरमाया, अल्लाह के नबी, ये ऊँट है, जानवर आपको सजदा करता है, आप हमें इजाज़त दे दीजिए कि हम भी आपके सामने सजदा करे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करना जायज़ नहीं। अगर सजदा करना है तो सिर्फ अल्लाह के सामने करो। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करने की इजाज़त देता, इजाज़त दी नहीं है, देता, तो वो बीवी से कहता कि वो अपने शोहर को सजदा करे। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोहर का हक़ ये बतलाया है बीवी के ज़िम्मे कि उसका शोहर उसे यूँ कह दे, काले रंग के पहाड़ का उठाना किसी के बस की बात नहीं है। काले रंग के पहाड़ को उठाकर पीले रंग के पहाड़ की जगह पर रख दे, और पीले रंग के पहाड़ को उठाकर काले रंग के पहाड़ की जगह पर रख दे, तो औरत के ज़िम्मे ज़रूरी है कि शोहर के कहने पर ये काम करने के लिए तैयार हो जाए। तो ये कुछ बातें आपके सामने ज़रूरी रखी है। बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हम सबको अमल करने वाला बनाए। और आज की मजलिस में माँ बहनों, दो काम की नीयत कर लो। अगर ये दो काम तुम्हारी ज़िंदगी में है, दुनिया वाले तुम्हें अच्छा समझे न समझे, दुनिया वाले तुम्हारी इज्जत करे न करे, दुनिया वाले तुम्हारे साथ अच्छा सलूक करे न करे, पैदा करने वाला अल्लाह कहेगा, मेरी बंदी तेरे से अच्छा कोई नहीं हो सकता। और जब अल्लाह अच्छा समझे तो दुनिया वालों के अच्छा समझने न समझने से क्या फ़र्क पड़ता है। सबसे पहला काम 5 वक्त की नमाज, जैसा कि मैंने आपके सामने जिक्र कर दिया, उससे अच्छा कौन हो सकता है जो अल्लाह के सामने झुकने वाला हो। और दूसरा काम, अपनी दस्त से किसी को दुख मत पहुंचाओ, किसी को तकलीफ़ मत पहुंचाओ। किसी के साथ अच्छा सलूक नहीं कर सकते हो ना करो, उसके साथ बुरा सलूक ना करो। किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते हो ना पहुंचाओ, उसे नुकसान ना पहुंचाओ। कमा तदीन तू दान, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसी करनी वैसी भरनी, ना मानो तो करके देखो। जन्नत भी है दोज़ख भी है, ना मानो तो मर के देखो। भले अमल का भला नतीजा, बुरे अमल का बुरा नतीजा। जिन लोगों ने बुरा किया है चलकर उनका घर देखो। किसी को सताने वाले, किसी के दिल के टुकड़े टुकड़े करने वाले कभी सुकून इत्मीनान से नहीं सो सकते हैं, बल्कि अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगियों से चैन सुकून छीन लेता है। हाँ, जिसे सताया है, जिसे तकलीफ़ पहुँचाई है, उसे तो कभी न कभी राहत मिल जाती है, लेकिन सताने वालों को कभी राहत मिलती नहीं है। हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़े करीम है, बड़े रहीम है। पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजर जाए, पूरी ज़िंदगी नाफरमानी में गुजर जाए, लेकिन एक मरतबा सच्चे दिल से कह दिया जाए अस्तगफिरुल्लाह। माँ बहने दिल में कह दो, और आप लोग भी पढ़ लो एक मरतबा, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, जिसके माना ये है कि अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ। मर्द है, औरत है, अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी मांगती हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते, ओ मेरे बंदे, ओ मेरी बंदी, तूने मुझसे माफ़ी मांगी है, मेरी इज्जत की कसम, मैंने तेरी ज़िंदगी भर के सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया है। और कभी कभी हम दुनिया वालों से माफ़ी मांगते हैं न, तो माफ़ करते हुए क्या कहते हैं, अरे तुम्हें माफ़ करने जैसा था तो नहीं, पर रमज़ान का महीना आ रहा है न, इसलिए तुमको माफ़ कर देते हैं। तुम हज में जा रही हो इसलिए तुमको माफ़ करे हैं, तुम उम्रा में जा रही हो इसलिए तुमको माफ़ करे हैं। दुनिया वाले तो कभी कभी ताना भी देते हैं, लेकिन पैदा करने वाला अल्लाह क्या कहता है, ओ मेरे बंदे, ओ मेरी बंदी, तूने मुझसे माफ़ी मांगी है, मेरी इज्जत की कसम, मैंने तेरी ज़िंदगी भर के सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया है। और ऐसा माफ़ किया है,
अत्ताइबु मिनज़्ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह, जैसा कि तूने कभी गुनाह किया ही नहीं था, कभी अल्लाह की नाफरमानी की ही नहीं थी। अल्लाह बड़े करीम है, बड़े रहीम है। पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजर जाए, नाफरमानी में गुजर जाए, अल्लाह पाक ज़रूर माफ़ फरमा देंगे। लेकिन दो गुनाह ऐसे हैं जिनकी सज़ा मरने के बाद तो मिलती ही मिलती है, मरने से पहले पहले दुनिया में भी ज़रूर मिल जाती है। नंबर एक, जिसने अपने माँ बाप के दिल के टुकड़े टुकड़े किए हो, माँ बाप को सताया हो, माँ बाप को नाराज़ किया हो। इसलिए मैं अपनी बेटियों से, अपनी बहनों से कहूँगा, कभी माँ बाप को नाराज़ न करो, उनको राहत पहुँचाओ। ज़िंदगी में कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से हमारे माँ बाप को नीचा देखना पड़े। हमारे माँ बाप बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह के एहसानात के बाद, अल्लाह के नबी के एहसानात के बाद अगर हम पर सबसे ज़्यादा किसी के एहसानात हैं तो हमारे माँ बाप के एहसानात है। माँ बाप का कोई बदल नहीं, हर नेमत का बदल मौजूद है। बीवी का बदल दूसरी बीवी, शोहर का बदल दूसरा शोहर, बेटे का बदल दूसरा बेटा, बेटी का बदल दूसरी बेटी, लेकिन माँ बाप का कोई बदल नहीं, माँ बाप की कोई जगह नहीं ले सकता है। और हदीस शरीफ में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो अपने माँ बाप के साथ शफ़क़त का मामला करे, एहसान का मामला करे, नरमी का मामला करे, अल्लाह पाक उसके लिए मरने के वक्त को आसान फरमा देते हैं। ईमान वाली, इज़्ज़त वाली, कलमे वाली, आफ़ियत वाली, सलामती वाली मौत नसीब फरमाते हैं। और नंबर दो, जिसने किसी पर जुल्म किया हो, ज़्यादती की हो, किसी का दिल दिखाया हो, जालिम को अल्लाह पाक ढील ज़रूर देते हैं, लेकिन जालिम को पकड़ते भी ज़रूर है। और जब जालिम को अल्लाह पाक पकड़ते हैं तो अल्लाह की पकड़ से जालिम को कोई तावीज़ वाला बापू नहीं छुड़ा सकता है। सास कमज़ोर है, बहू ताकतवर है, बहू कमज़ोर है, सास ताकतवर है, हमारा कोई पड़ोसी कमज़ोर है, हमने इस पर जुल्म किया है। अरे सामने वाला कमज़ोर है, पैदा करने वाला अल्लाह कमज़ोर नहीं है। वो पैदा करने वाला अल्लाह कमज़ोरों की तरफ से ज़रूर जवाब देता है। बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हम सबको ये आने वाले महीने की कदरदानी की तौफीक व सादत नसीब फरमाए। और हदीस शरीफ में लिखा है, बड़ा खुश नसीब है मेरा वो उम्मती जिसको रमज़ान का महीना मिला और रमज़ान मुबारक के महीने में अल्लाह पाक ने उसकी मग़फ़िरत फरमा दी, उसके गुनाहों को माफ़ फरमा दिया, उसे गुनाहों से पाक और साफ़ फरमा दिया। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ा बदनसीब है मेरा वो उम्मती जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया हो, उसके बावजूद उसकी मग़फ़िरत न हुई हो, उसके बावजूद उसके गुनाह माफ़ न हुए हो। तो मैं बात असल ये कह रहा था, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी से कोई मोहब्बत नहीं थी, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदगी से कोई चाहत नहीं थी। लेकिन जब रजब का महीना आता, शाबान का महीना आता, तो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत हुआ करती थी कि रमज़ान का महीना भी मिल जाए। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ भी करते थे, ये रमज़ान का महीना हमारा आखिरी रमज़ान ना हो। तो हमें भी अल्लाह से ये दुआ करनी है कि अल्लाह ये रमज़ान का महीना हमारा आखिरी रमज़ान ना हो। और अगर तूने ये फ़ैसला कर ही दिया है कि रमज़ान का महीना हमारा आखिरी रमज़ान है, तो तू हमें महरूम न फरमाना, रमज़ान के बरक़ात और समरात हमें नसीब फरमा देना। बस अल्लाह से दिल से दुआ कर लो, अल्लाह हम सब की दुनिया भी बेहतर से बेहतर बनाए, आखिरत भी बेहतर से बेहतर बनाए। अल्लाह के अहकाम के मुताबिक, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक व सादत नसीब फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा इखलास, इस्तिखलास और इस्तिकामत के साथ अमल की तौफ़ीक नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला। दुआ करो।